السلام علیکم. ہیلو ایوری ون. یہ مسجد وزیر خان ہے, لاہور کی فیمس جو ماسک ہیں ان میں سے ایک یہ ہے. یہ بہت تاریخی مسجد ہے, بہت پرانی بنی ہوئی ہے. اس کی آپ والز دیکھ سکتے ہیں, کافی تاریخی مسجد بنی ہوئی ہے. اور یہ اندرون بالکل شہر رنگ محل کے پاس ہے مسجد. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کے گنبد, یہ اور یہ مسجد ہے. اس کا دوسرا گنبد ہے جس کے پیچھے آپ پرانے پرانے گھر بھی دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آئے اب آپ کو مسجد کے اندر لے کے جاتے ہیں کہ مسجد اندر سے کیسے دکھتی ہے. دیکھیں یہ اس پہ کیلی گرافی ہوئی ہے, یہ کچھ لکھا ہوا ہے. یہ مسجد آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ مسجد کے اندر کا ایریا ہے. یہ اس میں چھوٹی سی جگہ ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں مسجد آپ. اللہ محمد لکھا ہوا ہے. جی تھینک یو.